दुनिया मेरे आगे में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम। जनाब अली, लाहौर में हमारे साथ मौजूद हैं अता मोहम्मद मानिका साहब। इन्होंने लीड ली थी, फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया था और वो हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी मानिका साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। आपको और मुश्ताक साहब को मेरा सलाम पहुंचे और मुबारक हो इस नए प्रोग्राम की। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका मानिका साहब। आपके साथ जाहिर है छेड़छाड़ भी चलती रहती है, आप हमारे दोस्त हैं, मेहरबान हैं, लेकिन ये जो पंजाब की सियासत है जिसमें धड़ेबंदी, बरादरीज़म, अना बहुत सर काउंट करती है, तो क्या आप ये नहीं समझते कि हालात जिस नहज पर जा रहे हैं इसमें एक तो पीपल्स पार्टी और नवाज लीग का अब इश्तराक और इत्तेहाद ज़्यादा देर चलता नज़र नहीं आता। दूसरा ये है कि काफ की मोहब्बतें जो बहुत अरसे से कोशिश हो रही थी कि बढ़ें पीपल्स पार्टी के साथ, अब वो तकरीबन अब परवान चढ़ती नज़र आ रही हैं। जी, मेरा ख्याल में ये जो इब्तदा से ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का इश्तराक और इत्तेहाद था पंजाब में इक़्तिदार के लिए, ये बुनियादी तौर पर ही गैर फितरी अमल था। ठीक। और उसका फिर आपने देख भी लिया तमाशा, जब गवर्नर राज लगा उसका बैकग्राउंड क्या था वो आपको भी मालूम हो है, सबको मालूम है। फिर जितनी कोशिशें हुई कि मुस्लिम लीग की हुकूमत को ज़ेर करने की, तोड़ने की, और उसकी जगह पीपल्स पार्टी और चौधरी साहबान का इत्तेहाद भी हुआ, और उसके नतीजे में बनने वाली हुकूमत जिसकी अश्योरेंस चौधरी साहब इस्लामाबाद में ऊंचे घर वालों को दे आए थे, तो वो बारावर ना हो सकी। लेकिन फिर अजीब बात ये हुई नुसरत साहब कि फिर वही पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और फिर वही इश्तराक के इक़्तिदार का वही पुराना फार्मूला और उसी तरह फिर चल पड़े। तो मैंने तो उस वक्त ही ये मुस्लिम लीग की क़यादत को बिलमुशाफा भी, टेलीविज़न के ज़रिए भी, अखबारात के ज़रिए भी ये बता दिया था कि ये अमल ज़्यादा देर अब नहीं चल सकेगा। एक तो ये है कि पीपल्स पार्टी की अज़ली ख्वाहिश है कि पंजाब पे वो हुकूमत में आए सही तौर पे, इस तरह नहीं जिस तरह अब वो सेकंड फिडल के तौर पे वो चल दें। तो उस ज़मन में मैंने उन्हें कहा था कि हजूर ये जो आपने रास्ता अपनाया है, आप एक दिन आएगा और आपको ये कहना पड़ेगा बकौल मुनीर न्याजी के था आगाज से ही रास्ता अपना गलत, इसका अंदाजा सफर की रायगानी से हुआ। तो अब जो नजर आ रही है बात, अब जो नजर आ रही है बात वो ये है कि जैसे आपने इशारा किया कि पंजाब में सियासत जो है वो बरादरियों के सर पे चलती है, धड़ेबंदियों के सर पे चलती है और अना के सर पे चलती है। तो इस दौर में मुझे अना कुछ ज़्यादा ही गालिब नज़र आती है। चौधरी साहबान और मियाँ साहबान के दरमियान जो मामलात हैं वो किसी तरह भी मुझे सुलझते हुए नज़र नहीं आते। बिल्कुल ठीक है। तो उस जी आप फरमाएं। नहीं मानिका साहब, अर्ज ये है कि आपकी बात आप बिल्कुल वही सोच रहे हैं जो मैं भी सोच रहा हूं। तो लेकिन उस सूरत में देखिए ना, 18वीं तरमीम के बाद पार्टी का जो सदर है सर, उसके अख्तियारात बहुत ज्यादा हो गए हैं। तो उस सूरत हाल में फर्ज करें अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर के तौर पर चौधरी साहबान ये फैसला करें कि जी अब हमारा इल्हाक और इत्तेहाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हो गया और हम फलां शख्स को वजीर आला पंजाब बना रहे हैं, तो उस सूरत में आप लोगों का क्या होगा? आप तो फ्लोर क्रॉसिंग में आ जाएंगे, अपने पार्टी सदर की मुखालफत करते नजर आएंगे। वो तो नुसरत साहब पहले भी यही पोजीशन थी। उस वक्त सिर्फ ये था कि इख्तियार था पार्लिमानी पार्टी लीडर को। अब ये 18वीं तरमीम का जो ड्रामा है इसमें आप देख लें, तो नहीं आइन का हिस्सा बन गया, आइन का हिस्सा बन गया, लेकिन जिस तरह वो हिस्सा बना है, मैं एक सियासियात के तालिब इल्म की हैसियत से ये देखता हूँ कि ये सब जमातों का एक बहुत बड़ा टोपी ड्रामा था। हर जमात ने
اپنی اپنی خواہشات اور اپنے اپنے مقاصد کے اصول کے لیے 18ویں ترمیم کو استعمال کیا ہے، ورنہ 18ویں ترمیم کا نصرت صاحب مقصد اور مطلب یہ تھا کہ جنرل پرویز مشرف کی لائی ہوئی 17ویں ترمیم کی برائیاں جو ہیں ان کو نکال دیا جائے۔ اس میں کہاں یہ پارٹی صدر کے اختیارات کی بات تھی، کہاں پختونخوا خیبر کی بات تھی۔ ہر پارٹی نے اپنا اپنا، جسے وہ کہتے ہیں نا، لچ تڑا ہے 18ویں ترمیم منظور کروانے میں۔ اب آپ کی بات ہے بڑی درست، لمحہ فکریہ ہے سب کے لیے کہ اگر پارٹی کی ڈائریکشن ہے کہ وزیر اعلیٰ کے انتخاب میں یا اعتماد کے ووٹ میں پارٹی نے یہ لائن اختیار کرنی ہے، اور جو وہ اختیار لائن نہیں کرے گا اس کے خلاف ظاہر ہے کہ وہ الیکشن کمیشن میں جا کر اس کی سیٹ خالی کروائیں گے۔ بات آپ کی پھر درست بجائے ہے۔ اس کے رولا یہ پڑے ڈگریوں والا، بات چل جائے گی لوٹے پارٹی صدر کو، وہ یہ بھی تو آئے گا، یہ عدالتیں اس پہ سوئی رہیں گی، کہیں گی یہ ضمیر کا فیصلہ ہے۔ نہیں، میرا خیال میں عدالتیں سوئی نہیں رہیں گی، نہ عدالتیں اسے ضمیر کا فیصلہ کریں گی۔ وہ اب ضمیر تو ریٹائر ہو گئے جنرل ضمیر صاحب، تو اب تو فیصلہ عدالتوں نے یہی کہنا ہے کہ آپ نے پارٹی کے صدر کی حکم اچھا، آپ مانیکا صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے، راضی صاحب سے ہم پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم راضی صاحب۔ جی السلام علیکم۔ راضی صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا۔ آپ پنجاب کی سیاست پہ بہت گہری نظر رکھتے ہیں، اس لیے آپ کو زحمت دی ہے۔ آپ بتائیے، یہ جو میں دھڑے بندی کے کانٹیکسٹ میں اناؤں کے بارے میں بات کر رہا ہوں، آپ کی اطلاع کیا ہے؟ ماشاءاللہ بڑی اندر کی خبر رکھتے ہیں کہ مکہ ہو چکا چودھریوں اور پیپلز پارٹی کے درمیان۔ نہیں، میرا خیال ہے کہ نواز شریف نے جو موقف اختیار کیا ہے اس پہ دونوں پارٹیاں متحد ہونے میں پہلے بھی ٹرائی کرتی رہی ہیں کہ ان کے معاملات ٹھیک ہو جائیں۔ اب ان کا سینئر وزیر ہے، وزیر خزانہ ہے، تو لوگوں کو کہتے پھرتے کہ ہمیں تو کچھ ملتا ہی نہیں ہے، ہم اپوزیشن میں جانے والے ہیں۔ اب ان کے ساتھ مل کے وہ جو جنوبی پنجاب کا صوبہ ہے اس کی تحریک چلانے والے ہیں۔ یہ ظاہر ہے ایسی چیزیں تو ہوں گی، لیکن اس کا مشترکہ معاملات جو ہیں، جس طرح پنجاب بینک کا ایشو تھا، اس میں دونوں پارٹیوں کے مشترکہ مفادات ہیں غربت مٹانے میں۔ آپ ان کے بڑے بڑے لوگ جو ہیں اس میں انوالو ہیں، جنہوں نے فیسیں لی ہیں یا باقی چیزیں کی ہیں۔ اس میں چودھری برادران کا بھی کہہ رہے ہیں کہ جی بینک میں زیادہ تر ان کے دباؤ پہ یہ سارا کچھ سلسلہ چلا ہے۔ اب جس طرح وزیر قانون صاحب بھاگے پھرتے جا رہے ہیں، انہیں بہت احساس اب ہو گیا ہے کہ بھئی وکلا جو ہیں ان کو کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، اور ان وکلا کو جو ان کی پسند کے ہیں۔ تو اس طرح معاملات تو بڑھ رہے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ نواز شریف نے آج بھی کوئی موقف اختیار کیا ہے، جو خدا کرے کہ وہ موقف ایسا دو ٹوک ہو، اور کرنا بھی چاہیے کہ ملک میں اچھا راضی صاحب واقعی بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس مرحلے کے اوپر جبکہ یہ دوسرا تیسرا 2 سال ہو گئے اس حکومت کو بھی، ابھی کھوسا صاحب جو کہ ہمارے چیف منسٹر بھی رہے پنجاب میں، جب ابھی تک شہباز شریف صاحب آئے نہیں تھے، ان سے بھی محکمہ لیا گیا، ان کے ساتھ 3 کوئی دائیں بائیں تاکہ دکھانے کے لیے۔ تو اصل معاملہ کیا ہے؟ یہ اچانک جو ہے یہ 4 وزراء کے جو ریشفلنگ کی ہے مسلم لیگ نواز نے، میرا خیال یہ بھی ان کو دوسری طرف بھی کوئی تبدیلیوں کا جو سلسلہ چل نکلا ہے۔ آپ دیکھیں نا، ٹیم تو بیچارے وہ ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، وہ نہیں بنا سکے۔ میڈیا مینیجر دیکھ لیں ان کے کہ جو پہلے ان کے تھے اب ان کے ہیں، اور انہوں نے جو بھی حساب کتاب آپ کے سامنے کر دیا۔ اسی طرح یہ سیاستدان بھی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے، کہ اگر بلدیات میں کیا کام دکھایا انہوں نے، جو دوست کھوسا ہیں یا وہ ہمارے علاقے کے چنڈ صاحب ہیں، ان کے بارے میں لوگوں کو پتہ ہے کہ غربت مٹانے میں وہ رات دن ایک کیے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی بدقسمتی ہے اس دفعہ جو پنجاب حکومت ہے اس کی، کہ ایسے ایسے لوگ چن چن کے وہ لائے ہیں جو اپنی غربت مٹانے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں کر رہے۔ جس طرح وفاقی حکومت میں یہی ہو رہا ہے۔ آج تک میں شعر کہا کرتا ہوں کہ ایک ایک کر کے مر گئے سارے، سب چیخیں خاموش ہوئیں، بستی کا رکھوالا سمجھا رو کٹے بیماروں کے۔ لوگ تو تڑپ تڑپ کے مر رہے ہیں۔ بالکل رائے صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، پروگرام جاری ہے۔ ناظرین، وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔